خبروں میں شامل کرتے ہیں خبر جدہ سے۔ جدہ میں اظہار یکجہتی کشمیر پر پاکستان کمیونٹی کا مشترکہ پروگرام جدہ۔ ذکیر احمد بھٹی جدہ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے صدر آزاد کشمیر فاروق حیدر کی ہدایت پر تمام سیاسی و سماجی تنظیموں نے مقبوضہ کشمیر کی عوام سے اظہار یکجہتی کے سلسلے میں ایک شاندار تقریب کا اہتمام کیا، جس میں مسلم لیگ نون کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، مسلم لیگ کاف، جماعت اسلامی، نیشنل عوامی پارٹی، پاکستان ویلفیئر فورم، پاک سعودی گریڈشپ اوورسیز کشمیر کمیونٹی، گوجر ایسوسی ایشن، پاکستان جرنلسٹ فورم و دیگر فورمز کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ تقریب کے منتظم راجہ شمروز اور سردار اشفاق نے کہا کہ ہم ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں اور عوام کشمیر میں بھارتی ظلم و ستم کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہماری درخواست پاکستان میں بھی سیاسی جماعتوں سے ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر پر بھرپور یکجہتی کا اظہار کریں اور عالمی فورم بھارتی ظلم و ستم کا فوری نوٹس لیں۔ بھارت دنیا میں دہشت گردی کی علامت بن چکا ہے۔ تقریب سے تصور چودھری، بشیر سواتی، شمائلہ شہزاد، فیصل جاوید، موشے ارمان خٹک، خورشید متیال، اظہر ورائچ، مصطفیٰ خان، محمد عدیل، سردار وقاص عنایت، کلیم خان، خالد خورشید، چودھری اکرم، حافظ عبد الرشید اور دیگر سرکردہ افراد نے خطاب کیا۔ راؤ سعید انجم، جی ٹین نیوز، جدہ۔